नाजरीन, सबसे हैरानी की बात तो ये है कि अगले 10 घंटों तक जेल अथॉरिटीज़ को इनके भागने की ज़रा बराबर भी भनक न पड़ सकी। न सिर्फ FBI बल्कि US की टॉप लेवल एजेंसीज भी इस केस को सुलझाने में एड़ी छोटी की जोर लगा चुकी थी। FBI ऑफिसर्स ये देखकर परेशान थे कि जिस जेल में कैदी को खुला भी छोड़ दिया जाए वो फिर भी भाग नहीं सकता। वहाँ अथॉरिटीज़ के नाक के नीचे से 3 प्रिजनर आखिर कैसे भाग निकले। हम बात कर रहे हैं ऐसे जेल ब्रेक की जो पिछले 60 सालों से सिर्फ उलझा हुआ ही नहीं बल्कि दुनिया के लिए अब एक मिस्ट्री भी बन चुका है। मोटिवेट मी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। एल्काट्राज के नाम से फेमस ये आइलैंड समंदर में ही एक बड़े पत्थर पर बना हुआ है, जिसकी वजह से इसे द रॉक भी कहा जाता है। नाजरीन, पैसिफिक ओशन में मौजूद ये छोटा आइलैंड है तो सिर्फ 22 एकड़ पर फैला हुआ, लेकिन यहाँ दुनिया के खतरनाक मुजरमों को रखा जाता है। एक तो ये आइलैंड दूर दूर तक ओशन से घिरा हुआ है, दूसरा एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए इसके गिर्द 15 फीट ऊंची हाई फेंस भी खड़ी की है। तेज हवाएं और ऊंची लहरें इस आइलैंड को घेरे रखती है। इन सब कंडीशंस की वजह से 1934 में इसको फेडरल प्रिजन डिक्लेयर कर दिया गया, जहां हद से ज्यादा सिक्योरिटी दी जाती थी। इस जेल को इनएस्केपेबल का दर्जा हासिल था, लेकिन 12 जुलाई 1962 को एल्काट्राज का सारा भरम तब टूटा जब 3 प्रिजनर्स यहां की सिक्योरिटी को बड़ी महारत से धोखा देकर फरार हो गए। इस कहानी के मेन किरदार ये 4 लोग हैं, जिसमें क्लेरेंस एंगलन और जॉन एंगलन आपस में भाई हैं। इनको एक बैंक रॉबरी के केस में यहाँ रखा गया था। इसके बाद ये है फ्रैंक मॉरिस, जो 13 साल की उम्र से ही जेल की शक्ल दिखता रहा है। इसको भी एल्काट्राज में बैंक रॉबरी की वजह से रखा गया था। आखिर में ये है एलन वेस्ट, जो पहले भी बाकी जेलों से भागने की कोशिश कर चुका है, जिसकी वजह से इसे भी एल्काट्राज में रखा गया है। एल्काट्राज से भागने का आइडिया सबसे पहले 1960 में एलन वेस्ट ने ही अपने इन साथियों को बताया था। एलन ने जेल के ब्लॉक बी में एक लूप होल तलाश किया था, जहां से उनका भागना शायद किसी हद तक मुमकिन हो। मसला ये है कि ये चारों लंच ब्रेक में मिलते तो थे, लेकिन इनके सेल ब्लॉक बी में नहीं थे। ये चारों लगे तो थे कि इन्हें ब्लॉक बी में शिफ्ट कर दिया जाए। खुशकिस्मती थी इनकी कि जेलर ने इनको ब्लॉक बी में शिफ्ट कर दिया, और वो भी एक दूसरे के करीब। इनका पहला टारगेट तो पूरा हो चुका था। चारों प्रिजनर्स एक साथ ब्लॉक बी में शिफ्ट हो चुके थे। अगले 2 सालों तक ये अपने अपने सेल्स के अंदर क्या खिचड़ी पकाते रहे, इसकी किसी को कानो कान खबर न पड़ी। 12 जुलाई 1962 को रूटीन के मुताबिक ठीक सुबह के 7 बजे जेल स्टाफ तमाम प्रिजनर्स को उठाने के लिए निकले। असेंबली में काउंटिंग की गई तो इनमें 3 प्रिजनर्स मिसिंग थे। जब स्टाफ ने तमाम सेल्स को दोबारा से चेक किया तो ब्लॉक बी में एंगलन ब्रदर समेत फ्रैंक मॉरिस को अपने ही बेड पर सोया हुआ पाया। उनको ये बात बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं लगी और उन्होंने सेल के अंदर जाकर उनको उठाने की कोशिश की। इसी दौरान वो क्या देखते हैं कि तीनों सेल के बेड पर सिर्फ डम्मी हेड्स पड़े हुए थे। जी हाँ, वो तीनों भाग चुके थे और उन्होंने सूप, प्लास्टर और कंक्रीट के मिक्सचर से बना ये डम्मी हेड रख दिया था। जेल स्टाफ ने ये समझकर के प्रिजनर्स आइलैंड से बाहर तो नहीं जा सकते, पूरे आइलैंड की छानबीन शुरू कर दी, लेकिन कहीं भी इनका नाम निशान न मिल सका। सबको एक ही चीज परेशान करती आ रही थी कि इतनी हाई सिक्योरिटी में एक भी नहीं 3 प्रिजनर्स भागे तो भागे कैसे। याद रहे कि इन भागने वालों में एलन वेस्ट नहीं था, जिसका असल में ये सारा प्लान था। इन्वेस्टिगेशन टीम बुलवाई गई तो ये देखा गया कि तीनों अपने सेल की दीवार में लगे छोटे वेंट को तोड़कर बाहर निकले हैं। हैरानगी तो तब हुई जब दीवार के पिछले साइड पर 3 नहीं बल्कि 4 सेल के वेंट डैमेज थे। जी हाँ, ये छोटा वेंट एलन वेस्ट के सेल का था, जो किसी वजह से अपने वेंट से बाहर निकलने में नाकाम रहा था। एलन वेस्ट को अब अच्छी तरह मालूम पड़ चुका था कि इसके बचने का कोई चांस नहीं है, लिहाजा उसने इसी बात में भलाई मानी कि इन्वेस्टिगेटर को सारा प्लान बता दिया जाए। इसी एलन ने ये एतराफ़ किया था कि सारा प्लान उसी का था और उन्होंने डमी हेड्स बनाए थे और उसमें लगे बाल उन्होंने जेल के अंदर हेयर कट के दौरान ही छुड़ाए थे। चारों सेल की बैक वॉल पर एक छोटा वेंट था जिसकी साइज 5 बाय 9.5 इंच थी।
ایلن کو ان سیلز کا لوپ ہول معلوم تھا کیونکہ وہ جیل کی مینٹیننس میں بھی کام کر چکا تھا۔ اس کو معلوم تھا کہ اس کی دیواریں صرف 6 انچ موٹی ہیں اور وینٹ کی سوراخ کو آسانی سے بڑا کیا جا سکتا ہے۔ 6 مہینوں سے چاروں پرزنرز موقع ڈھونڈ کر اس وینٹ کے گرد سوراخ کرتے تھے۔ وہ کچن سے چرائے ہوئے چمچوں سے یہ کام کرتے تھے، جبکہ آخر میں انہوں نے جیل کے ویکیوم کلینر کی موٹر سے ایک ڈرل مشین بھی بنائی تھی۔ وہ اس کھدائی کو سیکرٹ رکھنے کے لیے اس کے آگے اپنے میوزیکل انسٹرومنٹ یا پھر کوئی سامان رکھ دیتے تھے۔ یہ سارا کام خاص طور پر میوزیکل آور کے دوران کیا جاتا تھا جب جیل بلاک میں کافی شور شرابہ ہوتا ہے۔ وینٹ ایک کوریڈور میں نکلتا تھا جہاں کوئی سیکیورٹی نہیں تھی۔ یہاں سے ایک ڈرین پائپ سیدھا بلاک کی چھت پر جاتا ہے جہاں وہ اکثر مینٹیننس کے لیے کام کرتے تھے۔ الکٹراس میں پرزنرز کو بیزی رکھنے کے لیے ان سے مینٹیننس کا کام کروایا جاتا تھا۔ یہ چاروں پرزنرز بھی مینٹیننس کا کام کرنے چھت پر جایا کرتے تھے اور اس بہانے وہ اپنے بھاگنے کے پلان کے لیے ہر چھوٹی چیز کا جائزہ بھی لیتے تھے۔ چھت سے وہ ایک اور پائپ کو یوز کر کے نیچے اترے اور پھر آئیلینڈ کی 15 فٹ بڑی فینس کو ٹاپ کر بھاگ نکلے۔ انہوں نے اپنے ساری تیاری پوری کر رکھی تھی۔ ربر رین کوٹس کو جوڑ کر اپنے لیے ایک انفلیٹیبل رافٹ بھی پہلے سے ہی بنا رکھی تھی۔ یہ رین کوٹ جیل ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہی دیے جاتے تھے جو وہ بہانے سے اکٹھے کرتے جا رہے تھے۔ اس کے علاوہ ان کوٹ سے ہی انہوں نے اپنے لیے لائف جیکٹس کی طرح کوئی چیز بھی بنائی تھی جو کہ رافٹ کے کام نہ کرنے پر ان کو پانی میں ڈوبنے سے بچائے گی۔ پر ایف بی آئی کے لیے اصل سوال ابھی تک یہی تھا کہ بھاگنے والے پرزنرز اب کہاں ہیں۔ ان کے چوتھے ساتھی ایلن ویسٹ نے بتایا کہ پلان کے حساب سے ان کو سب سے پہلے الکٹراس کے نارتھ میں اینجل آئیلینڈ سے گزر کر مین لینڈ میں اترنا تھا جہاں سیکیورٹی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ امپاسبل سیکیورٹی کو چکما دے کر بھاگنے والے پرزنرز کو سمندر نگل گیا، یا پھر ایلن ویسٹ کی کہانی بھی ایف بی آئی کو چکما دینے کے لیے بنائی گئی تھی۔ ان تینوں کا کہیں کوئی نام و نشان نہیں مل رہا تھا۔ بلاک بی کی چھت پر موجود فٹ پرنٹس جہاں یہ ساری چیزیں بنائی گئی، وہ سیکرٹ ورکشاپس اور جس پائپ پر لٹک کر وہ نیچے اترے تھے اس پر پیروں کے نشان دیکھ کر یہ تو ویریفائی ہو گیا کہ ایلن ویسٹ کی کہانی جھوٹی نہیں ہے۔ اب ایف بی آئی کے ساتھ ساتھ کوسٹ گارڈز، بیورو آف پریزن اور یو ایس مارشل سروس کو بھی اس کیس میں شامل کر کے سمندر میں پرزنرز کو ڈھونڈنا شروع کر دیا گیا، پر ان کو کہیں بھی نہ پرزنرز ملے اور نہ کوئی رافٹ یا پھر لائف جیکٹس۔ اگلے 4 دنوں میں کوسٹ گارڈز کو تیرتا ہوا لکڑی سے بنا ایک پیڈل ملا جو کہ مانا جاتا ہے کہ اس رافٹ کا ہی پارٹ ہے۔ اس کے بعد رین کوٹ سے بنے 2 بیگز بھی ملے جس میں پرزنرز کا پرسنل سامان جیسے کہ فیملی فوٹو اور لیٹرز وغیرہ موجود تھے۔ اس سے یہ اندازہ لگایا گیا کہ تینوں پرزنرز زندہ مین لینڈ پر نہیں پہنچے کیونکہ یہ سامان ایسے ہے جس کو کوئی بھی پرزنرز آسانی سے نہیں چھوڑتا۔ کوئی بھی ڈیڈ باڈی 2 دنوں کے بعد پانی کے سرفیس پہ تیرنے لگتی ہے، لیکن اگلے کئی مہینوں تک انویسٹیگیشن ٹیم کو نہ کوئی باڈی ملی نہ کوئی باڈی پارٹس۔ ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ تینوں پرزنرز رافٹ سے نہیں تو سویم کر کے مین لینڈ پر پہنچ گئے ہوں گے، کیونکہ 1962 میں اسکیپ کے بعد ایف بی آئی نے انگلن بردر کی فیملی پر کڑی نظر رکھی ہوئی تھی۔ ان کے ایک بھتیجے ڈیوڈ ونڈر نے ایف بی آئی کو بتایا کہ جون اور کلیرنس کے بڑے بھائی نے موت کے وقت اپنے بہنوں کو بتایا کہ ان کے بھائی صحیح سلامت موجود ہے اور وہ ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہے۔ کہیں فیملی ممبرز نے ایف بی آئی کو یہ بھی بتایا کہ فیملی میں چھوٹے بڑے دن پر 2 خواتین عجیب سے میک اپ میں دیکھی گئی ہے جو شاید جون اور کلیرنس ہی بیس بدل کر آتے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ دونوں خواتین کبھی نظر نہیں آئی۔ اس کے علاوہ اسکیپ کے 15 سالوں کے بعد انگلن بردر کے کزن نے برازیل میں دونوں بھائیوں کو ایک کلب میں دیکھا اور ان کی فوٹو بھی کیپچر کر لی۔ ان کی فیملی کا بھی یہی ماننا ہے کہ یہ انگلن بردر ہی ہے، لیکن یو ایس مارشل سروس کے انویسٹیگیٹر کا ماننا ہے کہ اس فوٹو میں جو شخص دیکھ رہے ہیں ان کی ایج انگلن بردر سے میچ نہیں ہوتی۔ یہ آخری بار تھا جب انگلن بردر کے زندہ ہونے کی کوئی خبر ملی تھی۔ اس کے بعد آج تک ان کا کوئی اتا پتہ نہ چل سکا۔ اسکیپ کے اگلے ہی سال الکٹراس کو بند کر دیا گیا۔ الکٹراس کو آج ایک نیشنل پارک میں بدل دیا گیا جہاں ٹورسٹ بلاک بی کی انہی سلاخوں کو دیکھ سکتے ہیں جہاں 60 سال پہلے انگلن بردر فرینک موریس اور ان کے ساتھی ایلن ویسٹ قید ہوا کرتے تھے۔ امید ہے موٹیویٹ می کہ یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ کے پیار بھرے کومنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔